घंटे तेरे। रात आई वजालना नौमकुम सुबाता, सो जा, किने मोड़िया। लेकिन जो फजर का वेला आया तो उदू उठ खलोना है। दिन आया वजालना नहारा माशा, कम कर, किने तेन मौके क्या कि मसला पा के घर बह रहा, नहीं कम कर जाके। दादे कल जा, दादी कल जा, नानके जा, मामे हल जा, खाला हल जा, किने रोकिया तेन। कुलू वशरबू, खा पी, वला तुसरीबू, बस ज्यादा ना खा, बीमार हो जाएगा। तो मुझे बताओ तो सही, किस चीज से अल्लाह और अल्लाह के पाक रसूल ने मना किया? सिर्फ है क्या है कि एक घंटा साडा है, एक घंटा जड़ा कि असीं उन्हां नूं दे रहे, किनू दे रहे हैं? इन्हां लोकां नूं। इन्हां भाई जब नहीं जोर की नमाज पढ़ते तो क्या कर रहे होते हैं? जो किसी कल बैठे होने हैं। जब हम असर की नमाज नहीं पढ़ते तो क्या कर रहे होते हैं? भाई है ना जो किसी दियारे लगे होने हैं। जब मगरब नहीं पढ़ते तो क्या कर रहे होते हैं? वो है ना जो किसी दियार लगे होने हैं। जब इशा नहीं पढ़ते फिर इनमें से किसी के पास बैठे होते हैं। अल्लाह का टाइम दे रहे हैं किनको? इनको। अल्लाह का टाइम किनको दे रहे हैं? लोगों को। लेकिन याद रखना हजरत साहब, जब हमें इनके टाइम की जरूरत पड़ी तो इन्होंने हमें टाइम देना नहीं। जब मरना है क्या होगा? 2 बजे नमाज जनाजा का ऐलान है, 1:30 बजे इन्होंने उठा लेना, की कह के पेंडा होता है, ले जाएंगे जनाजगा, बहुत बड़ा जनाजा होगा। लेकिन तकलीफ के साथ कहने लगा हूं, जनाजा तो बहुत बड़ा होगा लेकिन वो 15 या 20 ही होंगे जिनको नमाज जनाजा आता होगा। जनाजा नहीं होगा, धोखा होगा। पीछे तो आके खड़े होंगे लेकिन मेरे और आपके लिए ये नहीं कह सकेंगे अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गायबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उन्सा। पीछे तो खड़े होंगे लेकिन आपके और मेरे पीछे खड़े होके आपके और मेरे लिए दुआ कर सकेंगे? वह कहन नहीं होना जी जनाजा बहुत ही बड़ा है। फिर क्या होगा? कब्रिस्तान ले जाएंगे, जल्दी जल्दी दफनाएंगे। कोई जिक्र नहीं होगा, कोई दरूद नहीं होगा, कोई कुरान नहीं होगा। कोई आखेगा जी इंज करो, कोई आखेगा इंज करो, कोई पीछे खलो के हजरत को मज्जां डिस्कस करते होंगे, कोई पीछे खलो के पूछते होंगे किन्नी मुंजी लाई आ, किन्नी कणक लाई आ, सब्जी किन्नी लाई आ, दुआने किन्ने लाए नहीं, ककड़ी किन्नी लाई। होता है ना यही हजरत। पीछे खड़े होकर लोग अपनी बातों में लगे होते हैं। जल्दी जल्दी दफनाएंगे, उत्ते जी पट्टे रखणगे, मिट्टी पाणगे, दुआ करके ते नस जाएंगे। अल्लाह नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब दफना लो तो इतनी देर ठहरना जितनी देर एक ऊंट ज़बह करके उसका गोश्त बना के तकसीम किया जाता है। ठहरना किसी ने, ये सारे हजरत नस जाएंगे। ठीक दफनाने के और दुआ करने के 1 घंटे बाद मैं किसी को भी याद होऊंगा, बल्कि किसी को छोड़ो हजरत, मेरे घर की हालत ये होगी कि मैनू दब के वापस आके ना सारे ने केड़े पासे लग जाना है? रोटी खाधी है, रोटी सालन गर्म है, ठंडा है, चौल गर्म है, ठंडे ने, बोटियां दी वंड होएगी, यानू नहीं देनी, यानू देनी, यानू देनी, ओनू नहीं देनी। इन्होंने घर आके की करन लग पड़ा? बोटियां खाना। और वो अल्लाह जिसके लिए मेरे पास 1 घंटा भी नहीं था, वो अल्लाह जिसका जिक्र किया नहीं, वो दीन जिस पे चला नहीं, नबी करीम अलैहिस्सलाम की गुलामी इख्तियार की नहीं, बल्कि की लगा रहा? एना दे आरे लगा रहा। ए घर आ गए, चौल खा रहे ने, मुझे कब्र में आके मुनकर नकीर ने उठा के बिठा लिया है। और बात क्या हो रही है? मर रब्बू का, तेरा रब, तेरा रब। सारी जिंदगी भागता रहा, टाइम ही नहीं था। मेरा पुत्र, मेरी थी, मेरी बुढ़ी, मेरा साला, मेरा बहनोई, मेरी सास, मेरा सोरा, मेरी माँ, मेरा प्यो, मेरा चाचा, मेरा मामा, मेरा ताया, मेरी जमीन, मेरी वैड़ी, मेरी चोटी, मेरा ट्रैक्टर, मेरी ट्राली, ओ पे आई सारा कुछ। 10 मर रब्बू का, तेरा रब। किसी ने पूछना ही नहीं पुत्र किन्ने सन, किसी ने पूछना ही नहीं धियां किन्नियां सन, किसी ने पूछना ही नहीं पैली किन्नी, किसी ने पूछना ही नहीं ट्रैक्टर ट्रैली अपनी ही कि किसी दी, बल्कि गल पहली की होनी है मर रब्बू का, तेरा रब, तेरा रब जिहदे वास्ते टाइम ही नहीं है, जिहदे वास्ते 1 घंटा भी नहीं है। गल उहदे तो शुरू हुई तो गल आके उहदे ते मुकनी। क्योंकि पुत्रा जो दुनिया चाहे सां ते पहली आवाज जिहड़ी कन्ने पई सी, वो की पई सी? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। पहली आवाज कन्ने ओहदा नाम पिया सी, ओए साडा अल्लाह, ओए साडा मालिक, ओए खालिक।
وہ کہہ رہے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، وہ تانوں اپنی عبادت نہیں بنایا، لیکن دکھ ہے بھی حضرت صاحب عبادت واسطے کسے کول، لیکن پتر جنہ مرضی نس لو گل پھر ہوئی واپس پھر اس لیے تو میاں صاحب نے کمال لکھا، لیکن گل پھر ہوئے پتر کنا دا مزہ لینی ہے، فرمایا عذر بہانہ چلدا نہ تے جو آکھے سو کریے، عذر بہانہ چلدا نہیں تے جو آکھے سو کریے، آخر نو جے ٹہنا ہو کی نائیں فرید مشرف ٹہ گیا، بے نظیر ٹہ گئی، ذوالفقار علی بھٹو ٹہ گیا، جنرل ایوب ٹہ گیا، آخر نو جے ٹھہنا ہوئے، آخر نو جے ٹہنا ہوئے، کیونکہ حضرت جی آؤ والا کول نہیں کہ بندہ بہ کے پیا ویکھے کہ وہ ٹہنا کہ وہ ٹہنا، ایک کول دا اینڈ پہلے ہی لکھیا ہے میں ہی ٹہنا میں ہی ٹہنا، کل نفس ذائقۃ الموت، پہلے تابعین کل من علیہا فان وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، وہ دا ہی نہ رہنا ہے، باقی سارے ٹہنے نے، باقی سارے آخر نو جے ٹہنا ہو، کانو کل مریے، ابھی کھول ہی مرن ڈے، اینڈ انہوں نے چھڈنا سانو، انہوں نے جول کھان لگ پڑنا، گل پھر اتھے ٹرنی ہے، مر ربو کا تیرا رب تہاڈا ویر تہاڈا بھائی پتر پیغام لے کے آیا، آؤ جواب پکائیے، دیکھو کیسا حضور دا کرم ہے۔ میں ہوں حضرت اگر لفظ بولاں تے میں سمجھنا بے ادبی ہے کہ جی میں کہاں جی پرچہ لیک ہو گیا، لیکن دیکھو حضور کیسی کرم نوازی نبی علیہ السلام، پہلے دا چھڑیا سارا کچھ، پہلے امت ایسے فکر چ نہ رہے کی پوچھا جانا، پہلے دا چھڑ، فرمایا قبر سے 3 تے اگے 4 7 سوال ٹوٹل، لیکن دکھ ہے پتر اسی اس 7 دی بھی تیاری کوئی نہیں کرن ڈے، ایسے پاسے پائے ہیں، وہ چلیا اللہ والے پاسے آ تینوں چھڑ دے اللہ تے، اللہ کہہ رہے ہیں وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، وہ جڑا اللہ تے توکل کرے گا پھر اللہ دے لیے کافی ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، کیا جی دیوانی ہے پاگل ہے لوگ وٹے مار دیں، فرمایا تسی پاگل ہو، عرض کیتی حضور دیہڑی تے ساڑیاں بکریاں چار دی، اج بھی بکریاں لے کے گئی ہے، اثر ویلے آ جاندی، تسی انتظار کرو تھکاوٹ لاؤ آئے گی تے مل لئیو، فرمایا اثر کنے ویکھی ہے، اے دسو گئی کیڑے پاسے، لوکاں نے سائڈ دسی آپ ٹر گئے، جدو پہنچے تو اتھے جا کے منظر کی ہے، واہ بھائی واہ، لوکاں نوں تے اے بہانہ کر کے آئی ہے کہ بکریاں چارن چلیاں، لیکن اتھے سارے کول چھپ کے زمین تے کپڑا پا کے تے نفل پڑھن ڈئی، بڑا اوکھا کام ہے ادھر چھپانا بڑا اوکھا۔ پہلی بات تو پتر امت عمل صحیح جاتی رہی تے جے کو کاری لئیے تے فٹ فیس بک، پہلے تھا نیکی کر دریا میں ڈال، ان کی یہ نیکی کرتے فیس بک پہ ڈال، اللہ مردانگی اور کمال چھپانا پتر اوکھا کام ہے، اے کہندہ اظہار کر، اینو سکون ہی نہیں آندا، اچھمی پئی ہوئے گی، لیکن بہتر ہے کہ چھپایا جائے، چھپایا دا حضرت۔ اب کہندے نے مینوں حیرانگی اس گل دی ہوئی کہ اے بکریاں نہیں چارن ڈئی، اے نفل پڑھ دی بھی، بکریاں کون چاردا؟ کیونکہ بکری اس طرح کا جانور ہے کہ اگر سر پہ کوئی نہیں تو بکریاں اوگ گئیاں،
جے سر تے نہیں کوئی تے بکریاں اوگ گئیاں. کہتے اس طرف دیکھتا ہوں تو منظر کیا ہے؟ بکریاں چر رہی ہیں اور شیر بکریاں چرا رہے ہیں. کہتے میں بڑا حیران ہوا، بھائی یہ فطرت کیسے بدل گئی؟ یہ شیروں نے کیسے بکریاں چرانی شروع کی؟ شیر کا معاملہ ایسا ہے کہ اگر اسے بکری نظر آئے تو مصباحی صاحب کو آدھا گھنٹہ اس کو تقریر سنانی پڑے گی نہیں کہ بھائی شیر ہے بکری یہ تو انہوں کھالا ہے، میں یہ شروع ہی کرنا ہے تو شیر ہو رہنا بکری دا کام ہو، کیونکہ فطرت نے اس کے اندر یہ رکھا ہے کہ یہ تیری خوراک ہے، یہ تیری غذا ہے، کیسے جھپٹنا ہے، کیسے اس کو مارنا ہے، کیسے اس کو کھانا ہے، فطرت نے اس کے اندر رکھا ہے. اس کو تقریر سنانی پڑے گی. لیکن وہاں کیا ہے؟ بکریاں چر رہی ہیں اور شیر اور فرماتے میں بڑا حیران ہوا یہ شیروں اور بکریوں کی دوستی کیسے ہو گئی. کہتے ادھر دیکھوں تو حیران، ادھر دیکھوں تو حیران. کہتے ہیں اس حیرانگی کی کیفیت میں مجھے نہیں پتا چلا کہ کب حضرت میمونہ نے نماز ختم کر دی اور مجھے مخاطب کر کے کہنے لگی اوے عبدالواحد وہ ملنا تے جنت سی تو ایتھے ہی آ گئی. فرماتے میں بڑا حیران ہوا، پہلی ملاقات ہے، اس کو میرا نام کیسے پتا چل گیا؟ کہتے میں نے کہا میمونہ اس سے پہلے کوئی ملاقات نہیں، تجھے میرا نام کیسے پتا؟ تو کہنے لگی عبدالواحد جس اللہ نے رات کو میرے بارے میں تجھے بتایا تھا اسی اللہ نے رات کو تیرے بارے میں مجھے بھی بتا دیا. کیسے با کمال لوگ سن، کیسے با کمال لوگ سن، کیسے اللہ والے سن. انہوں نے اپنے اللہ نال تعلق کنا مضبوط سی اور اسی اللہ تو ساڑی دوڑیاں ایم پی اے تاکہ دیاں ایم این اے تاکہ ساڑی جانے بلا ساڑی پہنچ دوڑ بھی ہے نا تاکہ لائی ہے نا اللہ واسطے تو کدی محنت کی تھی دوڑ لائی بھی ہے نا لئی ہے. لیکن میاں صاحب نے کمال کا مانگت کولوں منگن والا میشا رہندا خالی. جاؤ جنہ مرضی پتر آؤ بھی خالی تے تسی بھی خالی. مانگت کولوں منگن والا رہندا میشا خالی. ایوس کی دینا دان محمد جیڑا آپ سوالی. چلے محنت ادھر کریے اپنے اللہ دی بارگاہ چ ایم این تیرے بوئے آئے گا تین تو نہیں لوٹ جان. اللہ نہ کرے جی آئے نہ سی کدی ایس نظریے نہ کچھ کریے کہ آئے. اللہ نہ کو پر ہی رکھے سانو.